وہ ہے تو کائنات ہے، وہ ہے تو زندگی، وہ ہے تو یہ نماز ہے، وہ ہے تو بندگی، وہ ہے تو آ رہی ہے صدا یا حسین کی، وہ ہے تو ہو رہا ہے جہاں میں علی علی۔ اب جو خلاف ذکر علی لب ہلائے گا، سے بے حساب جہنم میں جائے گا۔